बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पार्क्यू सिटी लाहौर के एनओसी के बारे में, रूडा से इसकी मुकम्मल मंजूरी के बारे में। गुज़िश्ता हफ्ते जो नोटिफिकेशन सामने आया उसकी हम मुकम्मल फैक्चुअल और लीगल पोजीशन को इस वीडियो में डिटेल के साथ जो है वो डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियोस टाइमली मिलती रहें। नाज़रीन, ये वीडियो आपको क्यों देखनी चाहिए, इस वीडियो में आपको किन सवालात के जवाब मिलेंगे, पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपका कीमती वक्त जो है वो ज़ाया ना हो। ये वीडियो देखने के बाद आप इन सवालात के जवाब मुफस्सल तरीके से हासिल कर पाएंगे। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से जो अप्रूवल लेटर जारी किया गया है उसकी लीगल पोजीशन क्या है, उसके बारे में मुकम्मल कानूनी तज्जिया रूडा के कवानीन के साथ आपको जो है इस वीडियो में मिलेगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या जो ख़त्म मंजूरी दी गई है वो हतमी है या कि प्रोविजनल है या आर्जी है। इस बारे में ख़त में जो ज़बान इस्तेमाल की गई है वो क्या कहती है, इसका तज्जिया आपको पेश करेंगे। मंजूरी के लिए पार्क्यू सिटी लाहौर की जो एरिया मुख्तस किया गया है, जो एरिया पार्क्यू सिटी लाहौर ने रिक्वेस्ट किया था और जो एरिया अप्रूव किया गया है उसमें क्या डिफरेंस है, पूरी कैलकुलेशन के साथ आपको इस सवाल का जवाब देंगे। रूडा की जानिब से जो है कुछ शराइत लगाई गई हैं पार्क्यू सिटी लाहौर पर, ये शराइत क्या हैं और क्यों लगाई गई हैं, इनका जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। क्या किसी शख्स या जमात ने रूडा की मंजूरी पर कोई इतराज़ जो है अखबार इश्तिहार के बाद उठाया था, इस बात का भी जवाब आपको इस वीडियो में हम देंगे। रूडा पार्क्यू सिटी लाहौर की जो हतमी मंजूरी है अवाम को कैसे बताएगा, आपको कैसे पता चलेगा हतमी मंजूरी के बारे में, इस वीडियो में इस सवाल का जवाब मौजूद है। और पार्क्यू सिटी लाहौर का जो हतमी नक्शा है अप्रूवल के बाद वो कौन जारी करेगा, इस सवाल का जवाब भी आपको इस वीडियो में मिलेगा। ये तमाम तर मालूमात आप तक पहुंचाने का जो हमारा पर्पस है वो यही है कि आप मुकम्मल हकाइक की आगही के बाद जो है अपनी सरमायाकारी के फैसले करें। आपका जो सरमाया है, आपकी सेविंग है वो महफूज रहे और कभी भी आपको ये मलाल ना हो कि आपने दुरुस्त हकाइक जाने बगैर जो है वो अपने फैसले किए हैं। ये जिम्मेदारी आपके रियल एस्टेट कंसल्टेंट की है कि वो आप तक ये तमाम तर मालूमात जो है बर वक्त पहुँचाए ताकि आप दुरुस्त फैसले कर सकें। वो लोग जो आपके लिए मेहनत नहीं कर सकते, इस तरह का कंटेंट नहीं लेके आ सकते, आपसे यही गुजारिश है कि एक बार दोबारा सोचेगा कि वो आपके सरमाए की हिफाजत किस तरीके से करें। आगाज करते हैं अपनी तफसीली वीडियो का। इस वक्त आपको स्क्रीन पर वो अप्रूवल का लेटर नजर आ रहा है जो कि 23 मार्च को पब्लिक नॉलेज में आया, लोगों को सर्कुलेट किया गया। प्रोविजनल अप्रूवल का जो है ये लेटर है। अब इसका तफसीली तज्जिया आपके लिए पेश करते हैं। हम आपको बता चुके हैं ये वो अथॉरिटी है जो लाहौर में एलडीए के पैरेलल खड़ी की गई है और इसका अपना एक मैंडेट है। ये एक सूबाई इदारा है जिसके पास एलडीए जैसे ही तमाम तर इख्तियारात हैं। ये ख़ुद डेवलपर भी है और इसकी जो दायरा इख्तियार है वहाँ पर आने वाली प्राइवेट हाउसिंग स्कीम्स को अप्रूव करने का इख्तियार भी रूडा के पास है। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का एक अपना कानून है जिसको रूडा प्राइवेट हाउसिंग स्कीम रेगुलेशंस 2021 कहा जाता है। इसको शॉर्ट में PHS इस लेटर में लिखा गया है। अगर आप ये कानून मुकम्मल इसकी दस्तावेज हासिल करना चाहते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर जो है आप मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। मैं आपको ये डिटेल जो पूरा ऑर्डिनेंस है ये फॉरवर्ड कर दूंगा ताकि आप पढ़ सकें। नाज़रीन, 4 मार्च का ये लेटर है जिसका सब्जेक्ट है प्रोविजनल एक्सेप्टेंस ऑफ कंसोलिडेटेड मैप ऑफ रिवाइज लेआउट प्लान ऑफ रिवरेज हाउसिंग स्कीम एंड एक्सटेंशन एरिया। नाज़रीन, एक बात लेटर का सब्जेक्ट या उन्वान पढ़ने से ही क्लियर हो जाती है कि ये जो मंजूरी है ये प्रोविजनल है, ये फाइनल अप्रूवल नहीं है। जिस दिन 23 मार्च के दिन बहुत से लोगों ने रब्ता किया इस बारे में कि इस लेटर के बारे में आपकी क्या राय है, तो मैंने उनसे यही गुजारिश की कि हमारी पिछली वीडियोस देख लें। हमने फाइनल आपको बताया हुआ था कि जिस दिन फाइनल अप्रूवल आएगी उस दिन जो है एक अखबार में इश्तिहारात भी शाया किए जाएंगे जिसमें ये एक पब्लिक नॉलेज जो है कर दी जाएगी कि पार्क्यू सिटी लाहौर फाइनली जो है रूडा से अप्रूव कर दी गई है। उसमें आपके प्लॉट्स की तमाम तर तफसीलात भी दर्ज होंगी। चूँकि उस दिन कोई अखबार इश्तिहार हमारे सामने नहीं आया या रूडा की वेबसाइट पे भी हमें कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आई, तो यही एक्सपेक्टेड था कि ये एक प्रोविजनल अप्रूवल होगी, लेकिन ये इंतहाई अहम अप्रूवल है और ये आप समझ लें कि तकरीबन इसका 95% जो काम है वो मुकम्मल हो चुका है। ये मैं इसको उर्फ़ आम में जो हमारे दोस्त समझना चाहते हैं मैं बता दूं कि ऐसा ही है कि ये एक जो मुकम्मल अप्रूवल है उसको प्रिंट करके रूडा ने रख दिया है, सिर्फ बाद अज़ां एक सर्टिफिकेट को प्रिंट करना ही बाकी रह गया है।
اس کی اہمیت میں اب آپ کو ڈیٹیل ویڈیو میں بتاؤں گا. پہلے ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو لیٹر اپنی اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کس قانون کے تحت آیا ہے. یہ لیٹر ایشو کیا گیا ہے روڈا پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم ریگولیشنز 2021 جو کہ 2023 میں اس میں کچھ تبدیلیاں کی گئی تھیں اس کے سیکشن 43A کے تحت. تو آئیے ذرا نظر دوڑاتے ہیں کہ جو روڈا کا قانون ہے وہ کیا ہے اور اس کا 43A سیکشن کیا کہتا ہے. اس وقت اپنی اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں 28 سپتمبر 2023 کا وہ نوٹیفیکیشن جس میں روڈا کے پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم ریگولیشنز کے قانون کو چینج کر دیا گیا تھا اور اس کو تھوڑا سی اس میں کچھ مائنر سی امینڈمنٹس کی گئی تھیں. اس قانون کا سیکشن 43A یہ کہتا ہے ریگولرائزیشن آف irregular ہاؤسنگ اسکیمز. مطلب وہ ہاؤسنگ اسکیمز جو کہ ابھی روڈا سے اپروو نہیں ہوئی اور جن کا اپروو کرنے کا یا ریگولرائز کرنے کا روڈا کے پاس اختیار موجود ہے اس کے بارے میں یہ سیکشن ہے. اور اس کی میں آپ کو تھوڑا سا ترجمہ کر دیتا ہوں. مینجمنٹ میں فارم انٹرنل کمیٹی فار کیرنگ آؤٹ ڈیو ڈیلیجنس for regularization of irregular housing schemes and shall submit its recommendation to technical committee who would then present it to board for approval with their recommendations. وہ تمام سکیمز جو کہ روڈا کے ایریا میں فال کرتی ہیں لیکن ابھی تک ریگولرائز نہیں ہوئیں اور جن کو جو ہے ریگولرائز کرنے کا اختیار روڈا کے پاس موجود ہے وہ تمام سکیمز جو ہیں وہ اس کے لیے روڈا اپنی انٹرنل ایک مینجمنٹ کمیٹی تشکیل دے گا جو تمام جانچ پڑتال کے بعد ایک ٹیکنیکل کمیٹی اپنی ریکمنڈیشن جو ہے وہ روڈا کے بورڈ کو دے گی جو بعد ازاں اس کو اپروو کرے گا. اس سیکشن کے تحت یہ لیٹر جاری کیا گیا ہے جس کو آپ سب نے دیکھا ہے, پڑھا ہے, سنا ہے اور پورے سوشل میڈیا پہ لیٹر اس وقت وائرل ہے. اس میں کچھ کنڈیشنز جو ہیں وہ لکھی گئی ہیں. کنڈیشنز کو بھی ہم بعد میں ڈسکس کرتے ہیں اور پہلے اس چیز کو کلیئر کر لیتے ہیں کہ کیا یہ ضمنی اپروول ہے یا فائنل اپروول ہے. جیسا کہ سبجیکٹ میں بھی لکھا گیا ہے یہ ضمنی اپروول ہے. اس کے جو کانٹینٹ نمبر 2 ہے اس کو پڑھتے ہیں. اس میں لکھا گیا ہے یو آر ایڈوائز ٹو فلفل دی ابو کنڈیشنز آف پروویژنل ایکسیپٹنس ایٹ دا ارلیسٹ ٹو انیبل دس آفس ٹو ایشو فائنل اپروول لیٹر. پارک کیو سٹی انتظامیہ کو کہا گیا ہے کہ وہ اوپر درج جو جتنی بھی کنڈیشنز ہیں ان کو وہ پہلے میٹ کریں, ان شرائط کو اس پر عمل درآمد کریں تاکہ آپ کو جو فائنل اپروول لیٹر ہے وہ ایشو کیا جائے. تو اس سے بھی یہ چیز کلیئر ہے کہ یہ ایک ضمنی اپروول ہے. ناظرین گرامی, اگر آپ مکمل تحقیق اور مکمل فیکٹس پہ یقین رکھتے ہیں تو آپ نے یقیناً یہ لیٹر ڈیٹیل سے پڑھا ہوگا, سمجھا ہوگا اور اس کے بعد اپنی رائے قائم کی ہوگی. یہ لیٹر جو ہے وہ سائن کیا ہے روڈا کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اینڈ بلڈنگ کنٹرول نے. یہ صاحب کون ہیں, یہ ڈپارٹمنٹ روڈا میں کیا کام کرتا ہے, یہ بھی میں مکمل طور پہ آپ کو آگے ویڈیو میں بتاتا ہوں. ناظرین, روڈا کی جو پارک کیو سٹی لاہور کی اپروول ہے تھوڑا سا میں ایک شارٹ ریکیپ کر دیتا ہوں. ہمارے وہ ناظرین جو پہلی دفعہ روڈا کے بارے میں ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, جنہوں نے ہماری پرانی ویڈیوز نہیں دیکھی, ان کے لیے یہ حصہ جو ہے اہم ہے. 9 مئی 2023 کو قریباً کوئی ایک سال سے کچھ قلیل عرصہ پہلے ایک لیٹر منظر عام پہ آیا جس میں پارک کیو سٹی لاہور نے جو ہے فارملی ریکویسٹ فائل کی روڈا سے کہ آپ ہمارے جو ہے وہ 31,000 کینال ایریا کو سینکشن کر دیں یا اپروو کر دیں. مئی کی یہ کہانی ہے. اس میں جو ہے وہ پھر مئی کے مہینے میں فوری طور پہ 6 کروڑ روپے کی جو رقم ہے 62 ملین ٹو بی ایگزیکٹ, اس وقت اپنی اسکرین پہ آپ وہ چیک کی کاپی دے سکتے ہیں. اس کی اسکروٹنی فیس بھی جو ہے وہ پارک کیو کی طرف سے جمع کرا دی گئی. یہ اس چیز کی عکاسی ہے کہ آپ جو ہے روڈا ہماری پارک کیو سٹی لاہور کو اپروول دے دے. اس کے بعد کچھ مہینے پہلے ایک پاکستان کے تمام بڑے اخباروں میں ایک اشتہار شائع ہوا جس میں روڈا کی طرف سے یہ انیشیشن جو ہے وہ شو کی گئی کہ روڈا پارک کیو سٹی لاہور, جس کو ریور ایج ہاؤسنگ اسکیم کہا جاتا ہے, اس کو اپروول دینے جا رہی ہے اور اس کے لیے اگر کسی شخص کو اعتراض ہے تو وہ روڈا کے دفتر سے رابطہ کر لے. ناظرین, اس وقت اپنی اسکرین پہ آپ وہ اخبار اشتہار دیکھ رہے ہیں جو کچھ مہینے پہلے شائع ہوا. 11,000 کینال کے قریب جو رقبہ ہے اس کی اپروول مانگی گئی تھی روڈا سے اور اس میں یہ بہت ہی ڈیٹیلڈ اخبار اشتہار تھا جس میں تمام موضع خسرے, چونگ, پنج کرائیں, کانجرا, شاہپور, خانپور اور بلاگڑی کی ڈیٹیل دی گئی تھی 11,000 کینال کی. اور لوگوں سے پبلکلی پوچھا گیا تھا کہ اگر کسی کو اعتراض ہے پارک کیو سٹی لاہور کی اپروول پہ تو وہ کمیونیکیٹ کر دے, بعد میں اعتراض قبول نہیں ہوگا. جب اس موقع پہ جو ہے وہ ورکنگ پہنچی تو ہمیں اندازہ ہو گیا تھا کہ اب جو فائنل اپروول ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ود ان 1 ایئر کمپلیٹ ہو جائے. اس اشتہار کے بعد جو ہے آپ کو بتاتے چلیں اس اشتہار کی ہم نے بڑی ہی ڈیٹیلڈ ڈسکشن اپنے واٹس ایپ کمیونٹی گروپ میں کی تھی. وہ لوگ جو ہمارے واٹس ایپ کمیونٹی گروپ میں موجود ہیں
وہ کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ قریباً ہم نے کافی زیادہ مغز ماری جو ہے اس کے اوپر کی تھی اور لوگوں سے بڑی یوزفل انفارمیشن اس کے بارے میں شیئر کی تھی. آئیے چلتے ہیں ہم دوبارہ جو ہے اپنے اخبار اشتہار پہ اور دیکھتے ہیں کہ پچھلے اخبار اشتہار کے بعد اب جو لیٹر سامنے آیا ہے اس کی کیا موڈیلٹی ہے. ہم نے آپ کو پہلے کلیئر کر دیا تھا کہ یہ ایک پروویژنل اپروول ہے. اگر یہ فائنل اپروول ہوتی تو اس طرح کا اخبار اشتہار جو ہے وہ آپ کے سامنے ایک اور آتا جیسا کہ پیچھے آپ نے دیکھا ہے. آپ کو بتاتے چلیں روڈا جب بھی کوئی بڑا فیصلہ لیتی ہے کسی سوسائٹی کو اپروو کرتی ہے تو وہ لازمی پبلک کو بتاتی ہے کہ ہم نے جو ہے اس سوسائٹی کے بارے میں کوئی کارروائی کی ہے, اس سوسائٹی کو اپروو کیا ہے, اس سوسائٹی کے لیے جو ہے لوگوں سے رائے طلب کی ہے. یہ ایک پبلک نالج ہے. جب یہ سوسائٹی فائنلی اپروو ہوگی تو اخبار میں اشتہارات شائع ہوں گے. آئیے ناظرین اب ذرا ڈسکس کر لیتے ہیں اس کیلکولیشن کو جو جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پارکیو سٹی لاہور نے کتنے ایریا کی جو ہے اپروول مانگی تھی, کتنے ایریا کی اپروول جو ہے وہ دی گئی ہے. یہ تمام تر جو حقائق ہیں, تمام تر ڈیٹا ہے ایز پر آل اویلیبل ریکارڈ ہے, جس کا تمام ہم نے نوٹیفیکیشنز بھی آپ کو اسی ویڈیو میں شیئر کیے ہوئے ہیں. سب سے پہلے ہم آپ کو بتائیں کہ پارکیو سٹی لاہور نے 31,000 کینال کی جو ہے وہ اسکروٹنی فی جمع کروائی تھی, جس کا مطلب ہے کہ پارکیو سٹی لاہور 31,000 کینال جو ہے وہ روڈا سے اپروول چاہتا ہے. فیز 1 کے اندر کیونکہ 31,000 کینال ایک ساتھ جو ہے اپلیکیشن سبمٹ نہیں کی گئی, 11,000 کینال کی جو ہے وہ اپلیکیشن سبمٹ ہوئی اور 11,000 کینال کا جو ہے وہ آپ نے اخبار میں اشتہار دیکھا روڈا کی طرف سے کہ پارکیو سٹی لاہور جو ہے اس اسپیسیفائڈ ایریا کے اوپر 11,000 کینال کی اپروول مانگ رہا ہے. ایگزیکٹ 11,055 کینال کی جو ہے فیز 1 کے اندر روڈا سے اپروول ریکویسٹ کی گئی تھی, جس کے رسپانس میں جو پروویژنل اپروول لیٹر 23 مارچ کو سامنے آیا ہے اس سے پتہ چلا ہے کہ 11,209 کینال جو ہے وہ اپروو جو ہے پروویژنلی روڈا کی طرف سے کر دی گئی ہے اور آپ کا جو لے آؤٹ پلان ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے. یہ اس کا مطلب ہے کہ پہلی فیز میں جتنی بھی اپروول ریکویسٹ کی گئی تھی اس کا تمام تر جو آڈٹ ہے, اس کی تمام تر جو لینڈ ریکارڈ ویریفیکیشن ہے, جتنے بھی لکوناس تھے وہ پارکیو سٹی نے سکسیسفلی اس پورے پروسیجر کو جو ہے وہ کمپلائی کیا ہے اور اپنی اپروول حاصل کی ہے. اس میں ایک اور بہت بڑی بات جو سامنے آتی ہے کہ پارکیو سٹی لاہور جو ہے اس کا لینڈ پریکیورمنٹ اور پوزیشن ٹرانسفر کا جو پروسیجر ہے اس کی ایفیشنسی ہمارے سامنے آتی ہے. 11,000 کینال جیسے بڑے رقبے کے اوپر جو ہے کسی ایک پارٹی نے بھی اعتراض نہیں اٹھایا. لینڈ کی اونرشپ پہ, زمین کی ملکیت کے اوپر کسی ایک شخص کی طرف سے بھی جو ہے وہ اعتراض سامنے نہیں آیا. آپ کو بتاتے چلیں کہ روڈا کے قوانین کے مطابق اگر کسی سوسائٹی کی زمین کے ٹائٹل کے اوپر کوئی شخص جو ہے وہ اعتراض کرتا ہے, اس اخبار اشتہار کے بعد جو ہم نے ابھی آپ کو دکھایا بھی تھا کہ جہاں روڈا عوام سے یہ پوچھتی ہے کہ اگر اس ایریا کے اندر, اس موضع خسرہ کے اندر آپ کو کسی بھی پارٹی کو اعتراض ہے تو وہ ہمیں بتا دے, روڈا اس ایریا کو جو ہے اپروول سے منہا کر دیتا ہے, مائنس کر دیتا ہے. لیکن پارکیو سٹی لاہور کے کیس میں 100% جو سکسیس ریٹ ہے, 100% اپروول ریٹ ہے, وہ یہ شو کرتا ہے کہ پارٹی جو پارکیو سٹی لاہور ہے اس نے تمام تر اپنی جو زمین ہے لوگوں کو ڈیو پیمنٹ کلیئر کرنے کے بعد حاصل کی ہے اور اس کے بعد لوگوں کو آگے جو ہے بیچی ہے اور اس کی قبضہ جو ہے وہ منتقل کیا ہے. یہ بہت بڑا کمفرٹنگ فیکٹ ہے اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے جو کہ اس اپروول کے تھرو, ڈاکومنٹس کے تھرو ہمیں جو ہے وہ دیکھنے کو ملا ہے اور یہی جو ہے پرائیویٹ سوسائٹیز کا جو ہے سکسیس کا راز ہوتا ہے. لاہور میں ایل ڈی اے کی اپنی کئی ایسی سوسائٹیز موجود ہے جہاں پر آج تک جو ہے وہ پوزیشن کے اور لینڈ کی ٹائٹل یا اونرشپ کے جو ڈسپیوٹس ہیں وہ حل نہیں ہوئے. نتیجتاً وہ سوسائٹیاں جو ایل ڈی اے کی خود سے بنائی گئی تھیں وہ آباد نہیں ہو سکی اور پرائیویٹ سوسائٹیز جو ہیں وہ دن دگنی رات چوگنی ترقی کرتی گئیں. ناظرین آئیے اب دیکھتے ہیں لیٹر میں جو کنڈیشنز لگائی گئی ہیں پارکیو سٹی لاہور کے فائنل اپروول کے لیے روڈا کی طرف سے, وہ کیا کنڈیشنز ہیں اور کیا پارکیو سٹی لاہور جو ہے وہ ان کو میٹ کس طریقے سے کرے گا اور اس میں جو ہے وہ کتنا ٹائم فریم جو ہے وہ لگ سکتا ہے. اس وقت آپ کے سامنے اسکرین پر لیٹر ہے, ایک ایک کر کے آپ کو کنڈیشنز جو ہیں وہ ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلی جو 2 کنڈیشنز ہیں وہ سبمیشن اینڈ ایگزیکیوشن آف مورٹگیج اینڈ ٹرانسفر ڈیڈز ہیں ان فیور آف روڈا. یہ جو سبمیشن اور مورٹگیج ڈیڈ کی کہانی ہے اس کا جواب بھی روڈا کے قانون میں موجود ہے. میں نے اس کا جو ریلیونٹ کلپ ہے اسکرین پر لگا دیا ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں. یہ جو مورٹگیج ڈیڈ ہیں وہ تقریباً سوسائٹی کا جو ہے وہ 20% جو کہ ایریا ہے جو پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم پارکیو سٹی لاہور کا, وہ مورٹگیج کرے گا روڈا اپنے پاس کہ وہ جو جتنے بھی تمام شرائط ہیں یا جو ہونے والے کام ہیں
जब तक वो मुकम्मल नहीं होंगे तो ये 20% एरिया जो है वो रूडा की मलकियत में रहेगा, रूडा के पास रहन या मॉर्टगेज रहेगा। अब ये जो 20% एरिया जो है रूडा मांग रहा है, ये किस वजह से मांग रहा है, ये कौन से काम है जो पार्क्यू सिटी लाहौर ने करने हैं। मैं यहाँ आपको क्लियर करता चलूँ कि ये जो मॉर्टगेज की कंडीशन रखी जाती है, ये एलडीए में भी इस तरीके से लॉज मौजूद थे, और ये इसलिए रखी जाती है कि सोसाइटीज़ को अप्रूवल दे दी जाए और साथ जो है उनकी अप्रूवल में तखीर ना हो, और वो साथ साथ अपनी जो दीगर शराइत हैं वो मुकम्मल करते रहें। अब ये शराइत इसलिए लगाई गई हैं कि रूडा चाहता है कि जो प्राइवेट सोसाइटीज़ हैं वहाँ पर जो फैसिलिटीज़ हैं वो एक प्रॉपर मैकेनिज्म के तहत रिहायशियों को मिलें। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं रूडा के प्लानिंग स्टैंडर्ड्स फॉर हाउसिंग स्कीम। पार्क्यू सिटी लाहौर जो है 500 कनाल से ज़्यादा की सोसाइटी है। इसका रेलेवेंट कॉलम मैंने हाईलाइट कर दिया है, तो एक एक करके हम आपको बताते हैं कि रूडा कौन सी फैसिलिटीज़ या डेवलपमेंट किस तरीके की देखना चाहता है। ओपन स्पेसिस जो हैं वो सोसाइटी में 7% से ज़्यादा होनी चाहिए। 11,000 कनाल की अप्रूवल रिक्वायर की है, तो 11,000 कनाल का 7% जो है वो ओपन स्पेसिस पर मुहित होना चाहिए। कब्रिस्तान की अगर हम बात करें तो 2%, 11,000 कनाल का 2% पर जो है वो ग्रेव यार्ड जो है वो पार्क्यू सिटी बनाएगा। कमर्शियल जो है वो मैक्सिमम 10% होगा। आपने देखा होगा बहुत सारी सोसाइटीज़ में जो है बेहिंगम कमर्शियल आपको नजर आते हैं। रूडा जो है वो ये चाहती है कि एक प्रॉपर स्टैंडर्ड के तहत सोसाइटीज़ ऑपरेट करें, तो उन्होंने कमर्शियल की लिमिट जो है वो लगा दी है कि अगर 11,000 कनाल है तो 10% से ज़ायद आप कमर्शियल काट कर नहीं बेच सकते। इसके बाद अगर हम पब्लिक बिल्डिंग्स की बात करें जिसमें आपके स्कूल्स होते हैं और दीगर जो फैसिलिटीज़ हैं, वो 3 से 10% की शर्त रखी गई है। रेजिडेंशियल प्लॉट का जो आपका साइज़ है मैक्सिमम जो है वो 2 कनाल हो सकता है। इसका मतलब है कि आपको फ्यूचर में 2 कनाल के प्लॉट भी देखने को मिल सकते हैं। रूडा की प्लानिंग के मुताबिक रोड्स की बात करें तो कम से कम जो सड़क का साइज है वो 30 फीट जो है रूडा ने मुकर्रर किया है। पार्क्यू सिटी लाहौर में ऑलरेडी मिनिमम रोड साइज जो है वो 30 फीट ही चल रहा है। उसके बाद रूडा रिक्वायर करता है कि आपने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो सोसाइटी की वेस्ट है उसके लिए आपने जो है वो प्लॉट एलोकेट करने हैं। ये क्राइटेरिया के मुताबिक तकरीबन 22 से 24 प्लॉट बनते हैं 10 मरला के, जो कि आपको एलोकेट करने पड़ेंगे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए। उसके बाद एक बहुत अहम पॉइंट है ग्रिड स्टेशन एक्सक्लूसिव ऑफ पब्लिक बिल्डिंग। मतलब जो ग्रिड स्टेशन आपकी सोसाइटी में अगर लगता है, जिसकी सीईओ साहब ने 23 मार्च को इसकी हमें बाज़गश्त भी सुनाई दी कि ग्रिड स्टेशन जो है वो बनेगा, तो ग्रिड स्टेशन पब्लिक बिल्डिंग से अलग होगा और एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ कंसर्न्ड डिपार्टमेंट या एजेंसी है। इसका मतलब है कि जो ग्रिड स्टेशन की रिक्वायरमेंट है वो आप लेस्को जो है वो डिफाइन करेगा। लेस्को से ऑलरेडी पार्क्यू सिटी लाहौर को जो एनओसी मिल चुका है, इस वक्त अपनी स्क्रीन पर आप वो एनओसी देख भी सकते हैं। तो ग्रिड स्टेशन की जो है वो बनना ना सिर्फ सहूलत में शामिल होगा, रूडा की भी उसमें कंप्लायंस होगी, बल्कि जो है पार्क्यू सिटी लाहौर के रहायशियों का जो दरीना मसला है कि वापडा की सप्लाई थ्रू आउट जो है प्रोजेक्ट वो मिले, उस चीज़ की राह भी जो है हमवार होगी। इन तमाम कंडीशंस की जो है वो कंप्लायंस के लिए कि ये तमाम शराइत पूरी हों, इस चीज़ के लिए जो 20% अप्रूव्ड एरिया का मुख्तस हिस्सा है वो रूडा अपने पास जो है वो रहन करता है। और ये शर्त जो है वो इस लेटर में रखी गई है कि एक दफ़ा जब सोसाइटी को अप्रूवल मिल जाए तो ऐसा ना हो कि कहीं जो है वो अपने स्टैंडर्ड लूज़ कर दे। अपने स्टैंडर्ड मीट करने के लिए जो है ये तमाम काम सोसाइटी को करने होंगे। जैसे जैसे ये काम करते जाएंगे वैसे वैसे ये प्लॉट्स जो हैं आपके रिलीज होते जाएंगे। ये एक मेजर टर्म एंड कंडीशन का हिस्सा है। अब आगे चलते हैं और देखते हैं कि इसमें मजीद क्या टर्म एंड कंडीशन जो हैं वो रखी गई हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट कंडीशन है वो है कि आपको जो फ्लड प्रोटेक्शन मेजर्स हैं, रूडा जो जब तक अपना जो रिवर की चैनलिंग का काम मुकम्मल नहीं करता, आपको वो मेजर्स लेने पड़ेंगे। ये मेजर्स रूडा जो है पार्क्यू सिटी लाहौर को बताएगा। आपको बताते चलें कि रूडा जो अथॉरिटी है इसने 2050 तक जो रिवर रावी है उसको प्रॉपर चैनलाइज करने के लिए, वहां पर जो है कुछ बंद बनाने के लिए और इसकी जो पुश्ते हैं उसकी मजबूती के लिए एक पूरा प्लान बनाया हुआ है, जो ये तमाम अपने एरिया में जो खुद रूडा डेवलप करेगी और जो सोसाइटीज रूडा की जो एरिया ऑफ अथॉरिटी में आती हैं उनसे भी ये जो है वो करवाएगी। तो इसलिए ये चीज़ भी जो है वो शामिल कर दी गई है। उसके बाद जो है एक कंडीशन रखी गई है कि आपका जो माहौलियात का डिपार्टमेंट है उससे आपको एनओसी लेना होगा और उसके बाद आपको जो दीगर टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो मीट करनी होंगी, और फीस जो है रूडा के कानून के मुताबिक वो आप पे करेंगे जो भी आप पे फीसेस एप्लीकेबल होती हैं। ये खुलासा है इन तमाम टर्म्स एंड कंडीशंस का जो आपको मुकम्मल करनी होंगी।
اب یہ ٹرم اینڈ کنڈیشن جو ہے ایسا نہیں ہے کہ یہ کھڑے کھڑے مکمل کر دی جائیں گی، اس کے بدلے میں جو ہے جو پلاٹ ہے رہن کیے جائیں گے. کچھ کاموں کے لیے روڈا جو ہے وہ پارک ویو سٹی لاہور سے پرفارمنس بانڈ یا بینک گارنٹیز بھی طلب کر سکتا ہے تاکہ اپروول دے دی جائے اور ساتھ ساتھ سوسائٹی کو اکاؤنٹیبل بھی کیا جائے کہ آپ کے کام جو ہے وہ مکمل کرتے رہیں. یہ خلاصہ ہے ٹرم اینڈ کنڈیشن کا جو کہ اپروول کے لیٹر میں آپ نے دیکھے. یہ ایک فیوچرسٹک جو اپروچ ہے اس کے تحت یہ سارا کام روڈا کی کمپلائنس کا ہوگا. اب ہم آپ کو یہ بتائیں کہ یہ ٹرم اینڈ کنڈیشنز جو ہیں یہ روڈا نے کہاں سے نکالی ہیں، اس لیٹر میں کہاں سے کاپی پیسٹ کر کے انہوں نے ڈالی ہیں. اس کا جواب بھی پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم ریگولیشن کا جو قانون ہے امینڈڈ 2023 اس کا میں آپ کو سیکشن 25 دکھا رہا ہوں، جس میں پری ریکوزٹ فار سینکشننگ آف ہاؤسنگ اسکیم ہے. اس میں اپروول فیس کا ذکر ہے، اس کے بعد آپ کی جو ہے لینڈ کنویئنس چارجز کا ذکر ہے، اس کے بعد آپ کے جو ماحولیات کے این او سی ہے اس کا ذکر ہے، آپ کی مورٹگیج اور ٹرانسفر ڈیڈز کا ذکر ہے، اوپن ایریا سپیس اور پارکس وغیرہ کا ذکر ہے. تو یہ انہوں نے اپنے قانون کے مطابق جو ہے یہ نوٹس جو ہے وہ ڈرافٹ کیا ہے. اب جو اگلا مرحلہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ پارک ویو سٹی لاہور ایک دفعہ جب یہ تمام ٹرم اینڈ کنڈیشن جو ہے وہ اپنی کمپلیٹ کر لے گا تو روڈا کا جو بلڈنگ کنٹرول ڈپارٹمنٹ ہے جس کے ہیڈ نے یہ لیٹر سائن کیا ہے جو 23 مارچ کو آپ نے دیکھا ہے، وہ اپنی رپورٹ جو ہے وہ چیف ایگزیکٹو کو بنا کے دے گا جس کے اوپر وہ اس کی اپروول کو جاری کرے گا. چیف ایگزیکٹو کی جو روڈا کے ہیڈ ہیں ان کی اپروول کے بعد، روڈا کے بورڈ کی اپروول کے بعد فائنل سینکشن آف دا اسکیم جو ہے وہ عمل میں آئے گی. فائنل سینکشن آف دا اسکیم بار بار آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ سیکشن جو ہے وہ 26 کے تحت اس کی فائنل اپروول ہوگی. ایک فارمل لیٹر آف سینکشن فارم ای کے تحت جو ہے وہ جاری ہوگا. فارم ای کس طرح کا ہوتا ہے اس وقت آپ اپنی اسکرین پر وہ دیکھ بھی سکتے ہیں. یہ فارم ای کی جو ہے وہ کاپی ہے. یہ سینکشن جو ہے فائنل وہ اخبار اشتہار میں بھی جو ہے جس کو پبلک نوٹس کہا جاتا ہے، جس کا میں نے ویڈیو کے آغاز میں ذکر کیا کہ ہم 23 مارچ کو ڈھونڈتے رہے لیکن ہمیں اخبار اشتہار جو ہے وہ نہیں ملا. اخبار اشتہار میں بھی جو ہے یہ فیچر ہوگا، اس میں یہ بتایا جائے گا کہ کون سے پلاٹ جو ہیں وہ مورٹگیج کیے گئے ہیں، کون سے پلاٹ اپروو کیے گئے ہیں. سوسائٹی کا جو اوور آل روڈا کے مطابق جو نقشہ ہے وہ بھی جاری کر دیا جائے گا اور تمام معاملات آپ کے خوش اسلوبی سے ختم ہو جائیں گے. اس اخبار اشتہار کا جو فارمیٹ ہے وہ بھی میں اس وقت آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ دوبارہ دیکھ لیں، ذہن نشین کر لیں تاکہ دوبارہ جو آپ کی جو ہے اس چیز کی کلیئرٹی ہو جائے. یہ وہ تمام جو ہیں ریکوائرمنٹس ہیں لا کی ریلیونٹ پورشنز ہماری جو ٹیم ہے اس نے آپ کے لیے تیار کیے تھے تاکہ آپ کو مکمل ایک انفارم جو تجزیہ ہے وہ ملے. ناظرین، اس لیٹر میں جو لے آؤٹ پلان کی بات کی گئی ہے جو پروویژنلی ایکسیپٹ کیا گیا ہے، اور لے آؤٹ پلان کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جو 11,000 کینال کی پروویژنل اپروول دی گئی ہے اس کو ڈفرینٹ جو ہے وہ سیکٹرز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، پلاٹس میں، اوپن ایریاز میں، گرین ایریاز میں، پبلک بلڈنگز میں. اس تمام تر جو تفصیلات ہیں اس لے آؤٹ پلان میں موجود ہیں جو پارک ویو سٹی لاہور نے روڈا کو سبمٹ کیا اس کے قانون کے مطابق، اور اس کے بعد اس کی جو ہے روڈا کی طرف سے پروویژنل ایکسیپٹنس دی گئی. یہ جو لے آؤٹ پلان ہے، بہت سے لوگوں کا یہ سوال تھا کہ جو نقشہ ہے پارک ویو سٹی لاہور کا آفیشیل روڈا کی طرف سے وہ ہمیں کب موصول ہوگا. یہ لے آؤٹ پلان جو کہ سبمٹ کیا گیا ہے، ایکسیپٹ کیا گیا ہے، یہ روڈا کی طرف سے بھی پبلک کیا جا سکتا ہے، اور جب تک اس کی فائنل جو ہے وہ منظوری ہوتی ہے اس کے بعد پارک ویو سٹی تو 100% یہ میپ جو ہے وہ منظر عام پر لے آئے گا، جس سے تمام تر جو پارک ویو سٹی لاہور کے صارفین، رہائشی اور وہ لوگ جو اس میں دلچسپی رکھتے ہیں ان کے لیے پلاٹ کی معلومات لینا اور اس کے نقشے کا حصول جو ہے بہت آسان ہو جائے گا. کسی بھی سرکاری ایجنسی کی طرف سے منظور شدہ نقشہ پہلی بار پارک ویو سٹی لاہور کا جو ہے وہ پبلکلی اویلیبل ہو جائے گا، لیکن یہ لے آؤٹ پلان کی اپروول کے بعد ہی ایکسپیکٹڈ ہے. ابھی تک اس طرح کا کوئی جو نقشہ ہے وہ منظر عام پر نہیں آیا. تو جیسے ہی جو اپروول کی یہ فیز پروویژنل سے فائنل میں کنورٹ ہوگی، ساتھ ہی جو ہے اس کا آفیشیل میپ اپروو بائی روڈا جو ہے وہ بھی منظر عام پر آ جائے گا، اور اس میں کسی بھی طرح کی کوئی تبدیلی بعد ازاں ممکن نہیں ہوگی. اس سے بہت بڑی ڈز پہنچے گی ان ڈیلر حضرات کو جو پچھلے سال پارک ویو سٹی لاہور کے نقشے سے چھیڑ چھاڑ کرتے رہے. کسی نے جو ہے فرضی طور پر سیکنڈ انٹرسٹ کی لائنیں ڈرا کر دیں، کسی نے جو ہے وہ اس کے ساتھ مزید چھیڑ چھاڑ کرنے کی پلاٹ نمبرنگ کے ساتھ کوشش کی، لیکن پارک ویو سٹی لاہور کے بر وقت ایکشن نے ان تمام جو لوگ جو مال پریکٹسز میں انوالو تھے ان کی سرکوبی کی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ پارک ویو سٹی لاہور میں سرمایہ کاری کرنے سے پہلے نقشے پر اعتماد جو ہے وہ اس کو مزید مستحکم کر لیں تو پارک ویو سٹی سے اس کا آفیشیل نقشہ جو ابھی ان پلیس ہے وہ ضرور حاصل کریں. کسی بھی جو ہے وہ ڈیلر کے نقشے
के साथ उसको रिकंसाइल कर लें, उसको मिला के एक बार लाजमी देख लें कि किसी भी तरह का जो है आपको उसमें कोई चेंजेस जो हैं वो नज़र तो नहीं आ रही। हमारी पिछले साल की आप वीडियोस निकाल के देख सकते हैं, उसमें जो कुछ लोगों ने नक्शे में छेड़छाड़ की कोशिश की थी, हमने पिन पॉइंट करके वो हाईलाइट कर दिया था। एक दफ़ा जब रूडा का ये मरहला अबूर हो जाएगा तो उसके बाद नक्शे का भी मामला फॉर एवर जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं हमारी इस वीडियो से आपके पार्क्यू सिटी की रूडा अप्रूवल आने वाले नोटिफिकेशन के बारे में तमाम तर जो सवालात हैं उनका जवाब आपको मिल गया होगा। हमारा ऑफिस पार्क्यू सिटी लाहौर में पार्क्यू के हेड ऑफिस के बिलमुकाबिल वाक़े है। हम सिर्फ और सिर्फ ऑन ग्राउंड प्लॉट्स और कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, फाइल्स का काम हम नहीं करते। अगर आप ऑन ग्राउंड किसी प्लॉट की खरीदारी चाहते हैं, अपने किसी प्लॉट खरीदे हुए प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन चाहते हैं पार्क्यू सिटी लाहौर में, तो आप हमारी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोस भी देख सकते हैं, हमारी साइट्स का विजिट कर सकते हैं और मुकम्मल एतमाद के साथ हमारी खिदमत हासिल कर सकते हैं। अपनी राय से कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। रियल टाइम बेसिस पर पार्क्यू सिटी लाहौर के बारे में मुस्तनद मालूमात के लिए आप हमारा व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा और अपने सरमाए की हिफाजत कीजिए। अल्लाह हाफिज़।